अस्सलाम वालेकुम। स्पेशल टीवी के प्रोग्राम स्पेशल टॉक के साथ मैं हूं आपका मेज़बान कबीर हयात। नाज़रीन, जैसा कि आप जानते हैं, हर प्रोग्राम में एक नए मेहमान के साथ एक मुनफरिद टॉपिक लिए आपकी खिदमत में हाजिर होते हैं। आज जिस मेहमान के साथ हम मौजूद हैं, किसी तारुफ की मोहताज नहीं, डिफरेंट प्लेटफॉर्म्स पर आप उन्हें सुन चुके हैं। बहुत मुदल्लल और बहुत बेहतरीन अंदाज में आप गुफ्तगू करते हैं। और मैं आपके तारुफ के अंदर ये बात भी ऐड करना चाहूँगा कि आम तौर पे जब हम बिज़नेस का आगाज़ करना चाहते हैं तो हम इस बात में थिंक आउट करते रहते हैं कि हमें कौन सा बिज़नेस करना है, लेकिन हम डिसीजन नहीं ले पाते, हम अपने वसाइल को प्रॉपरली यूटिलाइज नहीं कर पाते। लेकिन आप यकीनन फीमेल्स के लिए एक एग्जाम्पल हैं। आपने घर के अंदर जो चीज़ें मौजूद होती हैं उनको यूटिलाइज करते हुए एक प्रोडक्ट जो है वो लॉन्च की, और एज अ बिज़नेस आप उस अंदाज के अंदर तमाम तर चीज़ों को परफॉर्म कर रही हैं। और आमतौर पे ये देखने में आया है कि हमारी जो फीमेल्स हैं वो कंफ्यूज नज़र आती हैं कि किस अंदाज के अंदर हम अर्निंग्स कर सकते हैं, किस अंदाज के अंदर हम स्टार्टअप्स ले सकते हैं, और स्टार्टअप्स के अंदर जिद्दत क्या है। ये तमाम तर चीज़ें वो हैं जो आज के इस प्रोग्राम के अंदर हम डिस्कस करेंगे। आइए मेहमान की तरफ बढ़ते हैं। हमारे दरमियान मौजूद हैं नाइमा राव। आपका ताल्लुक़ लाहौर से है और आप CEO हैं पकीज़ा प्रोडक्ट की। मैं इंतहाई मशकूर हूँ कि आपने कीमती वक्त दिया। जी नाज़रीन, आपने देखा कि मैम हमारे दरमियान यहाँ मौजूद हैं और आपने बिज़नेस का आगाज़ किया। और यकीनन जब हम बिज़नेस का आगाज़ करना चाहते हैं, और ये भी एक बात यहाँ पे मैं ऐड करना चाहूँगा कि हमारे मुआशरे के अंदर जहाँ हम पाकिस्तान में रहते हैं, पाकिस्तान के अंदर 40% स्टूडेंट्स वो हैं जो बिज़नेस एजुकेशन लेते हैं। बिज़नेस एजुकेशन लेने के बावजूद भी हम अपने बिज़नेस का आगाज़ नहीं कर पाते हैं। हमारे जो तालीमी इदारे हैं वहाँ पे हमें जॉब्स के लिए जो है वो मोटिवेट किया जाता है कि हमने किन पोजीशंस के ऊपर जाके बेहतरीन अंदाज के अंदर वर्कआउट करना है। यकीनन तालीम बहुत लाजिम है, लेकिन मुआशरे वही तरक्की करते हैं जो बिज़नेस को प्रमोट करते हैं, जहाँ बिज़नेस माइंड्स मौजूद होते हैं और वो मुआशरे जदीद भी होते हैं, और यकीनन इस दुनिया के अंदर वो मुआशरे बेहतरीन अंदाज के अंदर लीड भी कर रहे हैं। तो ये जो बिज़नेस माइंड है ये किस तरीके से डेवलप किया जा सकता है, यहीं से आगाज़ करना चाहेंगे। मैं आपकी तरफ आऊँगा और आपसे ये जानना चाहूँगा कि आपने घर के अंदर रहते हुए एक स्टार्टअप लिया, तो माइंड में ऐसा क्या था कि ये क्यों आपके माइंड में आया कि ऐसा स्टार्टअप लिया जा सकता है? जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। मेरा जो बिज़नेस का जो स्टार्टअप था वो मैंने इधर से लिया था कि एक्चुअली मैं जब खुद बहुत छोटी थी तो मेरे ग्रे हेयर हो गए थे। राइट। तो मुझे ये था कि आगे फैमिली में भी मेरे बच्चों के, जब मैं बड़ी हुई तो वो मैं देखती आ रही थी कि मेरी अम्मी ने इसी तरीके से किया, आमले रिटेसी का कई बुनियादी चीज़ें जो होती हैं, इसके साथ एक प्रोसेस किया, वो लगाया, लेकिन वो देर पा था। तो जैसे ही बड़े हुए तो मेरे बच्चों में मुझे ये आसार नज़र आए कि ग्रे हेयर से एक्चुअली हमें पसंद नहीं, अब तो लोग बड़े शौक से करते हैं, लेकिन मुझे नहीं था अच्छा लगता। तो मैं करती थी देसी टोटके सारे ही, तो कभी ये कर लिया, कभी फेस के लिए कर लिया, कभी हेयर के लिए कर लिया। फिर जब मैंने देखा कि मेरे बेटे के अंदर, बड़ा बेटा जो है मेरा, उसके में मुझे ग्रे हेयर नज़र आए, तो फिर मैंने इसको प्रॉपर जो बैक मैं वापस गई कि मैं किस तरीके से करती थी उसी तरीके से मैंने एक प्रोसेस किया। प्रोसेस करने के बाद फिर मैंने ऑयल की शक्ल में एक प्रोडक्ट जो है वो बनाई, उस पर अप्लाई की। ऑयल के बाद फिर ये हुआ कि शैम्पू जो है आजकल वो केमिकल, बहुत ज़्यादा केमिकल है और देसी चीज़ें तो ख़त्म हो गई हैं इस तरह से। तो फिर मैंने ये किया कि शैम्पू जो थी ना, आमले रिठे शिकाकाई वगैरह जो पहले हम यूज़ करते थे, वैसे उसका ये होता है कि जब आप अप्लाई करते हैं, अप्लाई करके फिर आपको बैठना पड़ता है, वेट करना पड़ता है कि एटलीस्ट 30 मिनट। तो लेकिन आजकल की फास्टेस्ट दौर में लोगों के पास टाइम है ही नहीं कि हम किस तरह इंतज़ार कर सकते हैं कि हम तो बस गए वॉशरूम में फटाफट, बस शैम्पू, सनसिल्क जो भी आ गया एटसेट्रा, मैं किसी का नाम नहीं लेती, कोई भी शैम्पू वो यूज़ किया और बस आ गए। तो मैंने फिर जड़ी बूटियों का ना एक, आप ये कह सकते हैं कि जदीद शक्ल दे दी, मॉडिफाई करके उसको एक शैम्पू की शक्ल दी है, और जो उसी तरीके से इफ़ेक्टिव है जिस तरह से मैं बचपन में जड़ी बूटियाँ करती थी ना इस्तेमाल, तो वही उन्हीं जड़ी बूटियों को मैंने यूटिलाइज़ किया, उनको एक बोतल की शक्ल में और शैम्पू की शक्ल में मैं मार्केट में लेके आई हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। बहुत अहम आपने अंदाज अपनाया, और यहाँ पे मुझे एक सेंटेंस याद आता है कि आज के दौर के जो मसाइल हैं वो फ्यूचर बिजनेस अपॉर्चुनिटीज़ हैं। हम जब मसाइल को देखते हैं तो हम बेहतरीन अंदाज के अंदर उसको थिंक आउट नहीं कर पाते कि इन मसाइल को अपॉर्चुनिटीज़ के अंदर हम कैसे कन्वर्ट कर सकते हैं। आपने मसाइल देखे और उनको अपॉर्चुनिटीज़ के अंदर कन्वर्ट किया, और प्रैक्टिकली आपने ये करके दिखाया। और बीइंग अ फीमेल जिस अंदाज के अंदर आपने स्टार्टअप लिया, यकीनन आप एक मोटिवेशन भी है। तो अब मैं ये जानना चाहूँगा, जब आपने ये आगाज़ किया तो कौन सी ऐसी चीज़ें थी जो मुश्किलात आपकी लाइफ में आई?
مشکلات میری لائف میں یہ آئی کہ ایک تو ایک عورت کو جو گھر میں جو گھریلو عورت ہوتی ہے کہ اس کو اپنے کام کے ساتھ بزنس کی طرف توجہ دینا اور پھر یہ کام کرنا کہ ہم کس طریقے سے کریں, کس طریقے سے باہر نکلیں, یا لوگوں کو موٹیویٹ کرنا کہ یار یہ چیز ہے, یہ آپ لوگ بھی اس طرف آؤ. لیکن جب میں نے دیکھا, جب میں نے ٹھان لی کہ نہیں یہ کرنا ہے اب, تو بس پھر بزنس, مجھے یہ سمجھ میں آئی کہ بزنس جو ہے وہ ایک مائنڈ سیٹ کا نام ہے کہ آپ کریں. جو مشکلات جو آئی تھی تو ان کو بس میں نے ایک سائڈ پہ رکھ دیا. مشکلات تو بہت آئی تھیں کہ بچوں کو چھوڑنا, بچوں سے ہٹ کے آپ ایک پبلک میں آئیں اور کام کریں, لوگوں کو سمجھائیں, اپنی پروڈکٹ کے بارے میں لوگوں کو بتائیں, اور بھی خاندانی مسائل بھی بہت سے ہوتے ہیں انسان کے. لیکن یہ تھا کہ الحمدللہ اس سائڈ سے میں سیف تھی کہ میرے جو ہسبینڈ ہیں وہ کافی کوآپریٹو تھے میرے ساتھ. وہ جو بھی جس طریقے سے بھی, میں ان کو یا تو میرے اندر ٹیلنٹ نظر آتا ہے کہ ہاں یہ آپ کر سکتی ہیں, لیکن وہ کوآپریٹو رہے ہمیشہ سے میرے ساتھ نا. تو مجھے اس طریقے سے جو تھی جو مشکلات تھی وہ کم آئی. البتہ جو سوشل جس وقت میں نکلی ہوں باہر لوگوں سے بتانے کے لیے کہ یہ چیز لی ہے, تو اس کے لیے پھر لوگوں کو یہ تھا کہ تھوڑا سا مشکل ہوا سمجھانے کے لیے. اب اللہ کا شکر ہے یہ ٹائم ہے کہ جب لوگوں کو میں نے ایک پروڈکٹ بنا کے ایک لانچ کر دیا پروڈکٹ اور بتا دیا کہ یہ ہے, اس کے یہ بینیفٹ ہے, لوگوں نے یوز کر لیا, الحمدللہ بہت اچھا فیڈ بیک ہے. بہت اہم آپ نے بات کی کہ ڈٹرمینیشن بہت لازم ہے. جی جی. برین ٹریسی نے ایک مشہور رائٹر سے پوچھا جس نے کامیابی کے حصول کے حوالے سے 100 قوانین تحریر کیے. ان سے پوچھا گیا کہ ایسا کون سا قانون ہے, کون سا ایسا ڈسپلن ہے جس کو لائف کے اندر اپلائی کر لیا جائے تو انسان کامیاب ہو سکتا ہے. تو اس رائٹر کا یہ کہنا تھا کہ سیلف ڈسپلن, جو آپ کرنا چاہتے ہیں وہ کر گزریں. یہ ڈسپلن جو انسان اپنی زندگی کے اندر اپنا لیتا ہے تو وہ بہترین انداز کے اندر کامیابی کی راہ پر گامزن ہو جاتا ہے. اور آج ہم اس سے قاصر نظر آتے ہیں. اور نائمہ نے بہت اہم یہاں بات کی کہ جب آپ کے اندر سیلف ڈسپلن آتا ہے تو جو مسائل ہیں وہ بہت چھوٹے لگنے لگتے ہیں اور جو چیزیں ہیں وہ بہت زیادہ آپ کے لیے آسان تر ہو جاتی ہیں. اب میں مزید آپ سے یہ جاننا چاہوں گا کہ آپ ایک ہاؤس وائف ہیں اور ایز اے ہاؤس وائف آپ نے بزنس کا سٹارٹ اپ بھی لیا اور اسی کے ساتھ آپ نے اپنی سٹڈیز کو بھی کنٹینیو رکھا کہ آپ نے ابھی لیٹسٹ جو ہے وہ اپنا ماسٹرز کمپلیٹ کیا اردو کے حوالے سے. تو یہ جو ایک مائنڈ سیٹ تھا کہ میں نے اپنی ایجوکیشن کو بھی کمپلیٹ کرنا ہے, جبکہ آپ کے جو بچے ہیں وہ بھی وہی ڈگری اویل کر رہے ہیں جو آپ نے ریسنٹلی ابھی کی ہے, تو یہ مائنڈ سیٹ کیسا تھا اور یہ کیسے آپ کے ذہن میں خیال آیا کہ ایجوکیشن کو بھی ساتھ میں لے کے چلنا ہے؟ یہ میں ایک بہت پیچھے جاؤں گی. جب ہم 5th کلاس میں تھے تو ہماری ٹیچر ہوتی تھی, انہوں نے ہمیں ایک تسبیح سکھائی تھی کہ آپ جب بھی فرض نماز پڑھتے ہیں نا تو آپ رائٹ سائڈ پہ, میں یہ سب کے لیے میں کہہ رہی ہوں کہ اگر کوئی مجھے دیکھ سکتا ہے کہ رائٹ سائڈ پہ جب آپ فرض نماز پڑھتے ہیں رائٹ سائڈ پہ رائٹ ہاتھ رکھ کے آپ نے رب زدنی علما جو ہے وہ 3 دفعہ پڑھنا ہے. تو بس بچپن سے یہ بات مائنڈ میں رکھ دی گئی تھی. پڑھنے کا شوق بہت تھا. تو یہ تھا کہ میری شادی بہت چھوٹی عمر میں ہو گئی تھی, میٹرک کرتے ہی میری شادی ہو گئی تھی. رزلٹ جو تھا وہ شادی کے بعد آیا تھا میرا. لیکن کیونکہ جب آپ لڑکی کی شادی ہو جاتی ہے, وہ ایک نئی فیملی میں چلی جاتی ہے, تو وہ ذمہ داریاں بڑھ جاتی ہیں. لیکن جو اندر میں تھا میرا کہ میں نے پڑھنا ہے, اسٹڈی میں نے کرنی ہے. مجھے پھر ایک بہت لمبا سا ایک ہوا کہ آپ اب پڑھ سکتی ہیں, اب نہیں پڑھ سکتے, اب یہ مسئلے ہو گئے, اب یہ مسئلے ہو گئے, یہ مسائل کو پیچھے رکھتے ہوئے مجھے 13 سال کے بعد موقع ملا. مختصر کہانی میں آپ کو سناتی ہوں کہ اب آپ پڑھ سکتے ہیں. میں نے 13 سال کے بعد یہ تھا کہ پڑھائی چھوڑی نہیں تھی, وقتاً فوقتاً لگی رہتی تھی, لیکن یہ تھا کہ جب پراپر موقع ملا پھر میں نے علامہ اقبال کو جوائن کیا, علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی. وہاں سے میں نے اپنا انٹر کیا اور پھر وہاں سے میں کنٹینیو ہوئی. پھر اللہ کا شکر ہے میں لاہور میں جب آئی تو پھر میں نے پنجاب یونیورسٹی سے فرسٹ ڈویژن میں نے اپنا گریجویشن کمپلیٹ کیا. بہت اہم انداز رہا آپ کا ایجوکیشن کے حوالے سے, اور یقیناً یہ جو انداز ہے ہر انسان اپنا سکتا ہے کہ ایجوکیشن بہت آسان ہو چکی ہے, ڈور سٹیپ کے اوپر آپ کو ایجوکیشن ملتی ہے, لیکن جسٹ ایک مائنڈ سیٹ ہے جو ڈیولپ کرنا ہوتا ہے انسان نے. اور بینگ اے فیمیل آپ نے یہ کر کے فیمیلز کے لیے نہ صرف ایک ایگزامپل سیٹ کی ہے بلکہ میلز کے لیے بھی ایک آپ نے یہاں پہ ایگزامپل سیٹ کی ہے کہ وہ بھی اپنی ایجوکیشن کو جو ہے وہ ساتھ میں لازمی طور پہ کنٹینیو رکھیں. اور جب انسان ایجوکیشن کے ساتھ مخلص رہتا ہے, ایجوکیشن کو لازمی طور پہ اپناتا ہے, تو یقیناً اویئرنیس جیسے بڑھتی ہے تو اس معاشرے کے اندر آپ کمپیٹ بھی کر سکتے ہیں اور بہترین زندگی جو ہے وہ گزار سکتے ہیں. بینگ اے ہاؤس وائف آپ نے ایک بزنس کا بھی سٹارٹ اپ لیا, آپ نے ایجوکیشن کو بھی کنٹینیو رکھا, تو بچوں کی تربیت کے اوپر یہ چیزیں آپ کے خیال میں کیسے اثر انداز ہوئیں؟ الحمدللہ میرے بچوں کے اوپر یہ میں کہتی ہوں کہ اللہ کے ہر کام میں بہتری ہے. کہ جب میں نے خود گریجویشن کیا, میں نے پھر الحمدللہ ماسٹرز بھی کیا, اور ابھی 2023 میں میرے ہسبینڈ نے ماسٹرز کیا, MSc میس کمیونیکیشن کیا, ابھی کمپلیٹ کیا انہوں نے, ہاں جی 49 ایئر کی ایج میں. تو یہ تھا کہ جب ہم ماں باپ پڑھ رہے ہیں نا تو بچے بھی ساتھ ساتھ میں پڑھ رہے ہیں الحمدللہ. میری بیٹی جو سب سے چھوٹی ہے ماشاءاللہ, اس نے 7 ایئر کی ایج میں نا 115 جو سٹوری بک تھی وہ کمپلیٹ کر لی تھی ماشاءاللہ. ہاں کیونکہ گھر میں اس نے پڑھنے کا ماحول
माहौल देखा तो बस माँ भी पढ़ रही है, बाप भी पढ़ रहा है, साथ में बड़ा भाई भी, छोटी बहन भी। माशाल्लाह जब हम पढ़ते थे तो हमारे बच्चे भी साथ में ही पढ़ते थे, तो हम अल्लाह का शुक्र काफ़ी अच्छा इम्पैक्ट गया। और जहाँ की घर की जिम्मेदारियों की बात है वो तो एक औरत को आपको पता विरासत में मिली होती, वो तो साथ साथ करनी होती, लेकिन मैंने ना उस बात को खुशी से किया कि ये करना है, अगर खुश होकर करूंगी तो और ज़्यादा अच्छा होगा। तो जब मैंने खुशी से अपना साथ में अपना बिजनेस भी चलाया, घर की जिम्मेदारियां भी देखी, बच्चों के स्कूल, उनके ये तो था कि हम तो पढ़ रहे थे लेकिन साथ में बच्चों के स्कूल्स भी तो देखने थे ना, बच्चों की तो अपनी जिम्मेदारियां होती, उनके स्कूल जाना, उनकी पीटीएम अटेंड करना, उनके पेपर्स की देखना, रात को देखना बच्चे पढ़ रहे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह मेरे बच्चे बहुत अच्छा पढ़ रहे हैं। शायद अल्लाह का शुक्र है कि हमारे अंदर दोनों मियाँ बीवी के अंदर तालीम की जुस्तजू थी और हम अभी तक भी पढ़ रहे हैं, और शुक्र अल्लाह का बच्चे भी साथ में। माशाल्लाह बहुत ज़बरदस्त आपने यहाँ बात की कि जब पेरेंट्स जो है वो इस अंदाज में तरबियत करते हैं तो बच्चों के अंदर एक शऊर आता है और वो लाशऊरी तौर पे जो है वो तमाम तर चीज़ों को अवेल करना चाहते हैं। और ये अंदाज़ है जो आज मुआशरे की तरबियत के लिए बहुत लाजिम है। जिस अंदाज के अंदर हमारा मुआशरा पस्ती का शिकार है, इन हालात के अंदर ये तमाम तर चीज़ें होना यकीनन वक्त की ज़रूरत भी है। नाइमा, मैं अब आपसे ये जानना चाहूँगा, बुनियादी वो कौन से इंग्रेडिएंट्स हैं जो अपनी प्रोडक्ट के अंदर आपने यूटिलाइज़ किए और उसकी थ्रू आपने एक बेहतरीन जो आयल है वो प्रिपेयर किया, जो कि ख़ास तौर पे उन लोगों के लिए जिनके बाल गिरते हैं या जिनके बाल कमज़ोर हैं। तो वो इंग्रेडिएंट्स अगर आप बता सकें हमारे ऑडियंस के लिए स्पेसिफिकली, ताकि जो लोग इसको घरों के अंदर खुद जो है वो बनाना चाहें तो उससे जो है वो फ़ायदा उठा सकें। जी जी बिल्कुल। मेरी जो ऑयल की इंग्रेडिएंट वो ये है कि मैं खुद जाके कोल्लू पे चीज़ें लेती हूँ, कोकोनट भी खुद खरीदती हूँ, आलमंड भी खुद खरीदती हूँ, सरसों का बीज भी खुद ही खरीदती हूँ, तमाम 11 तेल जो उनके तमाम सीड्स खरीद के मैं खुद अपने आँख के सामने तेल निकलवाती हूँ। फिर हाँ जी 11 तेल हैं और उसके अंदर 18 जड़ी बूटियाँ, वो डिफरेंट फेजेस में जलाई जाती हैं, पकाई जाती है आप कह सकते हैं। उसके अंदर के जो ग्रीन लीव्स होते हैं वो पकते हैं और जो जड़ी बूटियाँ होती हैं ड्राई फॉर्म में, आंवला, रीठा, सिकाकाई, भृंगराज, चटामानसी ये और सिकाकाई, ये मैं जलाती हूँ 5 तेल के अंदर। इनको हाँ जी इनको बिल्कुल जलाया जाता है। फिर 2 तेल ऐसे हैं, अलसी का तेल है और उसके अंदर है इसका सिसमी ऑयल जिसको तिल का तेल भी बोलते हैं, उसके अंदर प्याज को पकाते हैं। ये 3 फेज में पकते हैं। फिर कड़ी पत्ता जो होता है, नीम होता है और एलोवेरा, ये डिफरेंट फेज में, ये एक दूसरे 2 ऑयल में ये पकते हैं। इसका मल्टीविटामिन बनता है ताकि उनका जो तमाम जो इन्फ्यूज करके ऑयल अपने अंदर उसकी सारी प्रॉपर्टी ले लेता है, तो फिर उनको आपस में मिलाया जाता है। इसमें अच्छी खासी मेहनत होती है। तो इससे ये होता है कि हेयर फॉल की अल्हम्दुलिल्लाह मैं ये कि मनी बैक गारंटी देती हूँ, क्योंकि मैं अपने हाथ से काम करती हूँ और मुझे पता है कि इसका 100% रिजल्ट है। जब कोरोना के दिनों में हमारे बाल बिल्कुल झड़ गए थे, बिल्कुल गिर गए थे, तो और हम किसी का सामना भी नहीं कर, बंदे को अपना आप ही शीशा देखने का दिल नहीं करता है। तो यही ऑयल और ये शैम्पू जो मैंने बनाया, हेयर मास्क मैंने बनाया इन्हीं जड़ी बूटियों को, 18 जड़ी बूटियों को मैंने मुझे इतना अरसा लगा कि उनकी एक मुकम्मल फॉर्मुलेशन मैंने तैयार की है कि अगर आंवला इसके अंदर इतना गया तो चटामानसी कितनी जाएगी, भृंगराज इसके अंदर, भृंगराज एक जड़ी बूटी खास जो कि बालों का राजा कहलाती है, उससे बाल, अगर मुझे कोई सुन रहे हैं देख रहे हैं तो वो ज़रूर इसको सर्च करें, सर्च करेंगे तो आप लोगों को पता चल जाएगा। जो भृंगराज है वो एक ऐसी हर्ब है कि अगर आप उसको पानी में डाल के और उसका एक्सट्रैक्ट ले लेते हैं और वो स्प्रे करते हैं बालों से, तो उससे भी आपके बाल जो है ना वो स्ट्रेंथन हो जाते हैं। तो इन्हीं फॉर्मुलेशन, इन्हीं जड़ी बूटियों से मैंने फॉर्मुलेशन तैयार की जो टोटल हर्बल है। और इससे मैं मास्क भी मैंने एक बनाया, पाउडर फॉर्म में है जो मेरा, ऑयल बनाए हैं मैंने इसके साथ 18 हर्ब का ऑयल, मेरे ऑयल का नाम है, और केराटिन शैम्पू बनाई एक मैंने, हैंडमेड नेचुरल बनाई है, हैंडमेड नेचुरल। हाँ जी, ये तमाम प्रोडक्ट मैंने इन्हीं फॉर्मुलेशंस के तहत बनाई है, अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छी। यही बेसिक जड़ी बूटियाँ, जो डिफरेंट जड़ी बूटियाँ उनके मैंने आपको नाम बताए हैं कि इसके अंदर ये भी हैं। जो लोग सुन रहे हैं वो जरूर सर्च करें इसके कि इसके कितने बेनिफिट्स हैं। बहुत ज़बरदस्त अंदाज है कि आपने बुनियादी जो इंग्रेडिएंट्स हैं उनका तस्करा किया यहाँ पे, जिनको यूटिलाइज करते हुए एक प्रोडक्ट जो है वो आपने ना सिर्फ बनाई बल्कि बिज़नेस का उसी से आगाज़ भी किया। अब ब्रेक के बाद हम इनसे ये जानेंगे कि किस अंदाज के अंदर इन्होंने स्टार्टअप लिया और ऐसे कौन से स्टार्टअप्स हैं जो फीमेल ले सकती हैं। इन तमाम तर चीज़ों के हवाले से डिस्कशन का सिलसिला जारी रहेगा। मुझे एक ब्रेक के लिए कहा जा रहा है, बढ़ते हैं एक ब्रेक की जानिब और मिलते हैं एक छोटे से ब्रेक के बाद। जी नाज़रीन, एक बार फिर से आपको खुशामदीद कहेंगे। प्रोग्राम का सिलसिला जारी है। नाइमा हमारे दरमियान मौजूद हैं और आपने अपने बिजनेस का किस अंदाज के अंदर स्टार्टअप लिया ये हमने जाना। अब मैं आपसे ये जानना चाहूँगा कि हमारी जो फीमेल्स इस वक्त हमें देख रही हैं इस प्रोग्राम को, वो खुद भी चाहती हैं कि वो बिज़नेस का आगाज़ कर सकें। कोई ऐसे बिज़नेस आइडियाज़ जो आप शेयर कर सकें ऑडियंस के लिए, ताकि उनको अपनाते हुए वो बेहतरीन एक स्टार्टअप की तरफ जा सकें।
جی جی، میں بالکل اس طرف آؤں گی کہ میں خود بھی آپ سے یہی بات کرنا چاہ رہی تھی آپ کے پلیٹ فارم کے تھرو کہ لوگوں کو یہ میسج ملے کہ میں ذاتی طور پہ جی چاہے میری وہ میڈ ہے، چاہے اس کے جاننے والے ہیں، چاہے میرے محلے میں کوئی بھی ہے، میں ہر خاتون کو یہ بات کہتی ہوں کہ آپ کو جس طرح میں اپنی پہلے بتاتی ہوں کہ میں نے 30 یہ حکمت تو میں شروع سے ہی کرتی ہوں، میں نے کوئی ڈپلومہ نہیں کیا، میں کوئی ڈاکٹر نہیں ہوں، لوگ مجھے ڈاکٹر کہہ دیتے ہیں کہ آپ ڈاکٹر ہیں ہمارے لیے، کیونکہ میں تمام ہربس کے ساتھ ہی ایک سولوشن کچھ نہ کچھ فارمولے بناتی رہتی ہوں. تو اسی طرح یہ تو میرے اندر تو خود سے ہی تھا، میں کہیں گئی نہیں، میں نے اپنا سٹارٹ اپ اپنے گھر سے ہی لیا، میں نے کہیں جا کے میں نے کچھ نہیں سیکھا، میں نے خود ہی تجربات کر کے اور سیکھا. میں اور جو عام خواتین ہیں میں ان کو یہ بات کہتی ہوں کہ جس طرح میں نے 38 ایئر کی ایج میں ایک اپنا سٹارٹ اپ کیا اور اپنا ایک سٹیپ لیا اپنے ہسبینڈ کے ساتھ کھڑے ہونے کا. دیکھیں اتنی مہنگائی کے دور میں، بڑھتی ہوئی مہنگائی کے دور میں ہم اپنے اخراجات ایک کمائی سے پورے نہیں کر سکتے آپ. تو ہاں جی، میں نے یہ قدم اٹھایا کہ میں نے ان کا ساتھ دینا ہے انشاءاللہ اسی بزنس کے ذریعے ہی. اور انہوں نے اصل میں میرا ساتھ دیا پہلے، پھر میں نے ان کے لیے تو اصل میں کھڑی ہوں اپنے بچوں کے لیے. تو میں عام خواتین کو گھروں میں جا کے یہی بات کہتی ہوں کہ آپ بزنس جو ہے وہ ایک مائنڈ سیٹ کا نام ہے. یہ نہ سوچیں کہ ہمارے پاس پیسے نہیں ہیں، ہم کس طرح کریں گے. یہ صرف ایک ہمت کرنے کی، صرف آپ ایک ہمت کریں، ہمت کر کے بہت سے ایسے بزنس ہیں جو 1000 روپے سے بھی سٹارٹ ہوتے ہیں. اور میں خواتین کو بتاتی ہوں کہ آپ کریں. آپ جب کرتی ہیں کوئی بھی، میں گھروں میں جو خواتین ہوتی ہیں ان کو گھروں میں بلا کے میں ان کو صرف بنانے کی ٹریننگ دیتی ہوں، سوپ بنانے کی ٹریننگ دیتی ہوں. یہ مجھے خود سے ہی آتے ہیں، میں اپنے گھر میں بھی بناتی ہوں. بیوٹی سوپ بنانے کی ٹریننگ دیتی ہوں جی. اور اپنی جو بھی پروڈکٹ بناتی ہوں، شیمپو بنانے کی ٹریننگ دی ہے میں نے لوگوں کو، صرف بنانے کی دی ہے، اس طرح کی بنیادی چیزیں. تو میں ان کو بتاتی ہوں کہ آپ لوگ یہ سٹیپ لو. اگر آپ کچھ بھی نہیں کر سکتے، ایٹ لیسٹ آپ گھر میں کھانا بنا کے، جو اپنا کھانا بناتی آپ 1-2 گھروں میں وہ اپنا ٹیسٹر کے طور پہ دو، تاکہ لوگوں کو سہولت دو. لوگوں کو جس طرح سہولت دیں گے انشاءاللہ لوگ آپ کی طرف آئیں گے اور آپ کا بزنس چلے گا. اور بڑی اہم بات کی یہاں پہ کہ آپ اپنے گھر میں جو کھانا بناتے ہیں اسی کو اپنا پروفیشن بنا سکتے ہیں. اور بڑی ایسی ایگزامپلز ہم دیکھتے ہیں کیونکہ لاہور یا بڑے سٹیز کے اندر زیادہ لوگ ہاسٹل کے اندر رہتے ہیں اور آپ کے جو ٹارگٹ آڈینس ہے وہ آپ کے پاس موجود ہے، جسٹ پروڈکٹ کی نیڈ ہے، اور پروڈکٹ بھی وہ جو آپ کے گھر میں آپ ڈیلی بیسس پہ پرفارم کر رہے ہیں. تو بڑا زبردست یہ انداز ہے جس کو کوئی بھی فیمیل اپنا سکتی ہے. کوئی بھی فیمیل اپنا سکتی ہے. جس طرح میں نے ابھی ریسنٹلی کل میں گئی تھی اپنی ایک ساتھ ملنے والی کے گھر، تو میں نے اس کو، وہ تنگ تھی کہ میں کیا کروں، بچوں کے اخراجات بہت ہیں، فیسیں بہت ہو گئی. سب کے ساتھ مسائل ہیں، یہ مسائل سب کے ساتھ ہی ہیں. تو لیکن میں نے اس کو یہی آئیڈیا دیا کہ آپ تھوڑی سی اپنی کوشش کریں. بس ایک ہیزیٹیشن ہے کہ ہم کس طرح کریں گے. بزنس تو صرف ایک مائنڈ سیٹ ہے، آپ جب اپنا مائنڈ سیٹ کر لیں گے تو بزنس سٹارٹ ہو جاتا ہے. تو میں نے اس کو یہی مشورہ دیا، لاہور میں اتنا بڑا سٹی ہے، اتنی اپرچونٹیز ادھر ہوتی ہیں، روز ایگزیبیشنز ہو رہی ہوتی ہیں. آپ گھر میں سے کوئی چھوٹے یہ بنائیں، کپ کیک بنا لیں اگر آپ کو بیکنگ آتی ہے، ادروائز نہیں بھی آتی ہے فروٹ چاٹ بنا لیں. فروٹ جو بھی سستا ہے، عام سا فروٹ چاٹ بنا لیں، چنا چاٹ بنا لیں، دہی بلے بنا لیں. چھوٹی جو ڈسپوزیبل پیکنگ ہے ان کو لے کے آپ ایگزیبیشن میں جائیں. لوگ کھانے کے لیے آتے ہیں، آپ لوگوں کو سہولت دیں. آپ کے ساتھ میں جتنی بھی نیئرسٹ ہیں، آپ کے بینک ہیں، آپ کے اسکول ہیں، ہاسٹلز ہیں، جہاں پہ آپ ان کو ذرا سا آپ خرچہ نہ کریں، کچھ بھی آپ نہ پرنٹنگ کروائیں، ہاتھ سے لکھ کے دے جا کے میں یہ فلاں کھانا اچھا بنا لیتی ہوں، آپ ٹرائی کریں، آپ اس سے لیں. اس طرح آپ کا بزنس چل پڑے گا. تو میں تو اپنی طرف سے یہ کوشش کرتی ہوں کہ تمام خواتین جو بھی گھروں میں بیٹھی ہیں کہ دیکھیں زندگی ایک ہی بار ملی ہے، تو زندگی بار بار نہیں ملنی، تو اس میں کچھ نہ کچھ ایسا اچھا کریں کہ لوگ اچھے لفظوں میں ایٹ لیسٹ یاد ضرور کریں. آپ کے بچے ہی اچھے لفظوں میں یاد کریں کہ دیکھیں ہماری ماں نے، ہمارے باپ بھی کرتے ہیں، لیکن ماں جو ہے وہ بہت کم ایسی کہ جو اسٹیپ لیتی ہیں. تو میں ان مدرز کے لیے کام کرتی ہوں کہ آپ لوگ پلیز گھروں سے نکلیں. آپ گھروں سے نہیں بھی نکل سکتے، کسی کو پرمیشن نہیں ہوتی ہے، تو آپ گھروں میں بیٹھ کے کریں. آپ گھروں میں بیٹھ کے اپنی میڈس کے ساتھ، اپنی کام والی کے ساتھ مل کے آپ کوئی بھی کام سے چھوٹا سا سیٹ اپ چلا کے آپ محلے میں ہی دینا شروع کر دیں. لوگ آج کل سہولت مانگتے ہیں، ہاں ٹھیک ہے بنا بنایا مل رہا ہے، پکا پکایا مل رہا ہے. جس طرح انور مقصود نے کہا تھا نا کہ جو فوڈ پانڈا ہے وہ ایک خاتون سے نہیں، بہت سی نالائق خاتونوں سے چل رہا ہے کہ وہ گھر بیٹھے ان کو سہولت مل رہی ہے تو اس خاتون کا کاروبار چل گیا. تو ہم بھی وہ خاتون بن سکتے ہیں. بہت اہم آپ نے بات کی یہاں پہ، اور یقیناً یہ ایک زبردست انداز ہے بزنس کا سٹارٹ اپ لینے کے حوالے سے. اور ہم ڈیلی بیسس پہ بہت سی خواتین کی ایسی سکسیس سٹوریز بھی سنتے ہیں کہ انہوں نے کس انداز کے اندر تمام تر چیزوں کو کیا. اور جس طریقے سے بات کی آپ نے کہ سروسز کا دور ہے، آج کا جو معاشرہ ہے، جتنے بہتر انداز کے اندر آپ سروسز دیں گے،
جو کسٹمر ہے آٹومیٹیکلی آپ کا جو کسٹمر جو ہے وہ لوئلٹی کی طرف آتا چلا جائے گا اور ایک لوئل کسٹمر آپ کو ملتا ہے اور بہترین انداز کے اندر آپ تمام تر چیزیں کر سکتے ہیں. آپ نے بات کی کہ آپ ایگزیبیشنز کے اندر بھی جاتی ہیں, تو اب میں یہ جاننا چاہوں گا ٹارگٹ آڈینس کس انداز کے اندر فائنڈ کرتی ہیں اپنے پروڈکٹ کو سیل آؤٹ کرنے کے حوالے سے؟ میری ٹارگٹ آڈینس جو ہوتی ہے, جو فیملیز ہوتی ہیں نا, پوری فیملیز آتی ہیں, تو اس میں یہ ہوتا ہے کہ دیکھو ماں باپ بھی ہیں, بچے بھی ہیں, اور جب آڈینس آ جاتی ہے میرے پاس, میری کہتے ہیں میرے جو کمپیٹیٹر ہیں وہ بھی اور میرے ساتھ والے بھی کہتے ہیں کہ آپ کی مارکیٹنگ اچھی ہے. میں کہتی ہوں میری مارکیٹنگ نہیں اچھی, میں خود اپنے ہاتھ سے کام کرتی ہوں, مجھے کانفیڈینس ہے اپنی پروڈکٹ میں کہ میں ان کو بتاتی ہوں ہاں جی جو بھی آتا ہے تو میں اس کو بس یہی اپنی پروڈکٹ کے بارے میں سچائی بیان کرتی ہوں. اور اگر ماں کے ساتھ بیٹا ہے تو بیٹے کے لیے ضرور لے گی, اگر بیٹا آ گیا ہے یا بہن آ گئی یا بیٹی آ گئی تو وہ اپنے ماں باپ کے ساتھ, پیرنٹس کے ساتھ ضرور لے گا. اور دوسری میں ایک, اور عام طور پہ ہم یہ بھی دیکھتے ہیں کہ جس طریقے سے پروڈکٹ اب سیل کر رہی ہیں, یہ بھی دیکھنے میں آتا ہے کہ جو ہیئر فال ہے اگر فیملی کے اندر ایک کے ساتھ یہ مسئلہ ہے تو سبھی کے ساتھ اس طرح ہوتا ہے, تو یہ بھی ایک آپ کے لیے بینیفیشل چیز ہے کہ وہ ایزیلی آپ فائنڈ کر لیتے ہیں. ایزیلی جب دیکھتے ہیں کسی کا, آج کل کیا ہوتا ہے کہ یہ کیمیکل سے ہیئر ڈائی کر لیا ہے, ہیئر ڈائی کر کے بال جو ہے وہ تھن ہو گئے ہیں, بہت تھن ہو گئے, جو تھن بال وہ نظر آ جاتے ہیں, ہیئر فال ہے, گنجپن آ رہا ہے کسی کا وہ نظر آ جاتا ہے. تو میں بتاتی ہوں کہ دیکھیں آپ لوگوں کے لیے میں نے محنت کی, اپنے لیے تو محنت میں گھر میں رہ کے کر رہی تھی اور الحمدللہ وہ اس کا تو فائدہ میں اٹھا رہی. جب میں باہر نکلی میں اتنی پروڈکٹ بنائی تھی, میں نے آپ لوگوں کے لیے بنائی ہے. اچھا, یہ میں یہاں پہ یہ چیز بھی پوچھنا چاہوں گا آپ سے کہ عام طور پہ جو آرگینک طریقہ علاج ہوتا ہے وہ ٹائم مانگتا ہے تاکہ رزلٹس آنے کے لیے, لیکن ہمارے جو آج کل اگر ہم فیمیلس کی بات کریں, آپ خود بھی فیمیل ہیں, وہ چاہتی ہیں کہ فوری طور پہ جو ہے وہ بہت زیادہ خوبصورت نظر آنا سٹارٹ ہو جائیں, کوئی ایسی پروڈکٹ ان کو مل گئے تو وہ راتوں رات جو ہے وہ بہت زیادہ تمام تر چیزوں کے اس حوالے سے بینیفٹس جو ہیں وہ اویل کر لیں. تو یہ جو ایک مینٹلٹی ہے, اس کی وجہ سے برانڈس جو ہیں وہ بہت زیادہ مارکیٹ کے اندر آئے بیوٹی کے حوالے سے, اور جو لوگ ہیں کسٹمرس ہیں وہ بھی یقینی سی بات ہے اس طرح کا مائنڈ سیٹ رکھتے ہیں, اور انہوں نے اس طریقے سے ایڈورٹیزمنٹ کی کہ آپ ایک دن کے اندر اس کو یوز کریں اور وہ ریزلٹس اویل کریں جو آپ چاہتے ہیں. تو یہ جو ایک مینٹلٹی ہے, آپ کیا سمجھتے ہیں اس کی وجہ سے جو فیمیلز ہیں ان کو کوئی پرابلمس بھی فیس کرنا پڑے بعد میں؟ نہیں, یہ میں آپ کو بتاتی چلوں کہ اب وہ دور جو تھا نا, وہ ایک ٹینیور آیا تھا 20-25 سال کا, کہ کیمیکل کا دور, کہ آپ راتوں رات کریم لگائیے تو صبح چٹے ہو گئے ہیں, وائٹ ہو گئے ہیں. نہیں, اب یہ نہیں ہے, اب لوگ آ رہے بیک ٹو نیچر. ہمارا جو سلوگن ہے نا وہ بیک ٹو نیچر ہے, نیچر کی طرف آ جائیں. اب چاہے چھوٹے بچے ہیں چاہے بڑے ہیں, اب وہ سمجھتے ہیں کہ آرگینک کی طرف ہی جانا ہے ہمیں. ہاں جی, کیونکہ صحت خراب کر لی ہے, شکلیں خراب کر لی ہیں, بال خراب کر لی ہیں, سب کچھ ہو گیا, بربادی کر کے تو اب واپس آ رہے ہیں. تو جب دیکھتے ہیں نا آرگینک کی طرف, الحمدللہ مجھے بہت اچھا فیڈ بیک ملتا ہے. جب دیکھتی میرا جو سٹائل ہے نا اپنا ایگزیبیشنز کا, وہ یہ کہ میں اپنی تمام ہربز, جتنی بھی ہرب میں ڈالتی ہوں نا, جو بھی پروسیس, میں تمام ہرب ایک ڈسپلے کرتی ہوں کہ یہ چیزیں ہیں, اور جب لوگ پھر سے انسپائر ہوتے ہیں اور پھر لیتے ہیں, کہ میں ان کو یہ بتاتی ہوں دیکھیں جو قدرتی چیز ہوتی ہے, اب ہم رات کو نائٹ کریم لگاتے ہیں تو اس کا 3 دن کا رزلٹ ہے, اور اسی میں اگر ہم ماسک لگاتے ہیں, یوگرٹ لگاتے ہیں ڈال کے, اس میں ٹرمرک ڈال کے یوگرٹ لگاتے ہیں, اس کا رزلٹ جو آتا ہے وہ ہمیں 5 سے 6 دن بعد آتا ہے. لیکن جو 5 سے 6 دن بعد آئے گا وہ ایٹ لیسٹ 20 سے 25 دن رہے گا. یہ نہیں ہے کہ 3 دن کا رزلٹ 3 دن کے بعد پھر وہ ڈبل ہو کے آپ کی شکل کو ہی خراب کر دیتا ہے. تو میں ساتھ میں ان کی کاؤنسلنگ بھی کرتی ہوں کہ دیکھیں اگر آپ آرگینک کی طرف آ رہے ہیں, الحمدللہ ویسے میرا جو اسٹال ہے نا, جو ایگزیبیشن کرتی ہوں میں, جہاں پہ میں ڈسپلے کرتی ہوں اپنی, میری ڈسپلے اس قسم کی ہوتی ہے کہ میں تمام ہرب رکھتی ہوں, وہ انسپائر ہو کے آتے ہیں کہ ہمارے بال صحیح ہو جائیں گے. اور یونیکنیس بھی ہے کہ آپ کی پروڈکٹ کے اندر ایک یونیکنیس بھی ہے کہ اس طریقے سے ایگزیبیشنز کے اندر ایسے آئل پریپیئر کر کے بہت کم لوگ آتے ہیں, کیونکہ برانڈز کا دور ہے اور ہر انسان جو ہے وہ چاہتا ہے کہ فوری طور پہ جو پروڈکٹ ہے وہ اویل کرے, اور انہی کے تھرو جو ہے وہ تمام تر چیزیں کر رہا ہوتا ہے. ہیئر آئل میرا, آپ کو انٹرپٹ کریں سوری, ہیئر آئل میرا ایسا ہے کہ میں اس کا 7 ڈے چیلنج میں کہتی ہوں کہ 7 ڈے آپ کنٹینیو یوز کریں. 7 ڈے میں اگر لیٹ سے اگر آپ کے 100 بال گر رہے ہیں, 100 بال گر رہے ہیں, اگر وہ آپ کے 30 پہ نہیں آتے, 30 پہ 70% اگر آپ کو فرق نہیں پڑتا, تو جتنا آئل آپ نے یوز کر لیا ہے وہ آپ کا ہے, اور باقی جو بچ گیا نا اس کے پیسے اور وہ آئل میرا ہے. میں منی بیک گارنٹی دیتی ہوں, کیونکہ بہت اہم آپ نے انداز اپنایا اس حوالے سے. نائمہ, اب میں یہ جاننا چاہوں گا آپ سے کہ بینگ اے فیمیل, جب آپ ورک پلیس پہ نکلتے ہیں, یقیناً بہت سے مسائل ہیں جو ایک فیمیل کو فیس کرنا پڑتے ہیں, اور اس کی وجہ سے جو فیمیلز ہیں بہت زیادہ تذبذب میں ہوتی ہیں. ہم نے یہ بھی دیکھا کہ جو ایجوکیٹڈ ویومینس ہیں یونیورسٹیز کے اندر جب ڈگریز اویل بھی کر لیتی ہیں, اس کے باوجود بھی وہ جابز یا اس طریقے سے بزنس کا اسٹارٹ اپ جب لینا بھی چاہتی ہیں, اویئرنیس بھی موجود ہے, تمام تر چیزیں
चीज़ें भी मौजूद हैं, मार्केटिंग के अंदाज भी पता है और जदीद दौर के टेक्नोलॉजी के साथ भी वो आरास्ता हैं। लेकिन मसला ये है कि वो अपने आप को सोसाइटी के अंदर जब निकलती हैं तो सेफ़ फील नहीं करती हैं। तो क्या आप समझती हैं कि वो जो फीमेल्स हैं वो किस अंदाज के अंदर ये तमाम तर चीज़ों को कर सकती हैं? मैं ये कहती हूँ कि देखें, मेरा जो अपना तरीका है और जो अपना कॉल जो मैं देखती हूँ जब से मैं निकली हूँ, मैं कहती हूँ कि आप रिस्पेक्ट दें किसी को भी। रिस्पेक्ट एक ऐसी चीज़ है, जब आप किसी को रिस्पेक्ट देते हैं ना, बेटा, भाई या बहन, बेटी, कुछ भी कह के बुलाते हैं, तो अगला भी आदमी आपको रिस्पेक्ट देता है। मैंने ये देखा और यही आजमाया। लेकिन ये माशरा तो है बहुत बुरा, इस तरह के मिसहैप्स हो जाते हैं। तो सिक्योरिटी यही है कि आप खुद सेफ होके निकले। अल्लाह का शुक्र है, मेरे साथ कभी ऐसा अल्हम्दुलिल्लाह, मेरे देखने वालों में भी ऐसा नहीं हुआ। मेरा तो एक ही है कि मैं मेरा हस्बैंड मेरे साथ होते हैं वैसे अल्हम्दुलिल्लाह हर एग्जीबिशन पे, लेकिन ये कि हम रिस्पेक्ट देते हैं और रिस्पेक्ट लेते हैं, इसी उस पे कुलिये पे चल रहे हैं और अल्लाह का शुक्र है सेफ है अल्हम्दुलिल्लाह। मैं कहती हूँ कि हाँ, रिस्पेक्ट देनी चाहिए। बहुत अहम आपने यहाँ बात की। नाइमा, आपसे मज़ीद ये जानना चाहूँगा कि जो फीमेल्स हैं हमारे पास, स्पेसिफ़िकली वो फीमेल्स जो यूनिवर्सिटीज़ के अंदर तालीम लेती हैं और तालीम लेने के बाद तमाम तर चीज़ें उनके पास मौजूद होती हैं, लेकिन होता ये है कि जब वो इनिशिएटिव लेना चाह रही होती हैं तो एक फैमिली प्रेशर है और एक सोसाइटी का प्रेशर है जो उनको नहीं करने देता वो जो परफॉर्म करना चाह रही हैं। तो उसकी वजह से फिर वो जो उनके अंदर एक कर्ज होता है, उनके अंदर एक जो अंदाज़ होता है कि हमने आगे जाना है, मार्केट के अंदर बेहतरीन अंदाज के अंदर परफॉर्म करना है, वो चीज़ें भी यकीनी सी बात है उनके अंदर से ख़त्म होना स्टार्ट हो जाती हैं और उसकी वजह से वो प्रॉपरली परफॉर्म नहीं कर पाती हैं। तो ये जो एक वजूहात है, ये जो एक मेंटेलिटी है हमारा, जो आप कह लें पेरेंट्स की जानिब से या सोसाइटी की जानिब से, ये जो एक प्रेशर है, आप क्या समझती है इसको ओवरकम कैसे किया जा सकता है? जिस तरह आप कह रहे हैं ना कि प्रेशर है या पेरेंट्स की तरफ से, मैं कहती हूँ जब इंसान में सलाहियत होती है ना जी तो वो नज़र आ जाती है। मेरे अंदर सलाहियत तो थी, मैं अपनी बात करूँगी सबसे पहले कि ओवरकम मैंने भी तो इस तरीके से ही अपना स्टेप लिया ना। मुझे भी प्रेशर होगा, कहीं ना कहीं से तो होगा, लाजमी बात है। लेकिन मेरा ये था कि जब टैलेंट नज़र आ गया मेरा कि मैंने एक चीज़ करके दिखा दी है, तो आप जब आपके अंदर एक टैलेंट होता है वो सामने आता है ना, तो फिर लोग सपोर्ट भी करते हैं। जब आपके अंदर कुछ है तो आप उसको दिखाएं। आप सिर्फ ना बातों से, मैं कहती हूँ कि बातों से कुछ भी नहीं बनता जब तक आप प्रैक्टिकल नहीं करेंगे। आप प्रैक्टिकल लाइफ में आए कि देखिए, जब लेट से अब से 4-5 साल पहले की बात है, बड़ी ईद थी, बकरा ईद पे, तो मैंने ना एक फक्की बनाई थी हाजमे के लिए कि अभी बड़ा गोश्त खाना है, गोश्त वगैरह खाते ऊपर नीचे तो लाजमी बात है मैदा तो डिस्टर्ब होगा। तो मैंने बनाई, उसके अंदर डाला था मीठा सोडा। अब मीठा सोडा जब नाम सुनते हैं ना लोग तो कहते हैं मीठा सोडा खाएं, ये कैसे हो सकता है? मैंने कहा आप खाएं तो। अच्छा, लोगों ने मुझे बड़ा कहा कि यार ये आपने गलत बना लिया। मेरे घर में से ही कहा ना कि नहीं ये सही नहीं है, ये तो अंदर मैदे को ख़त्म कर देगा, ये वो इस तरह। मैंने कहा आप लोग यूज़ तो करें इसको। मैंने खुद अप्लाई किया, तो जब देखा कि नहीं ये तो ठीक है, तो मैंने कहा आप एक दफ़ा थोड़ा सा, मैंने उनको ज़बरदस्ती दिखाया, आप लेके तो देखें इसको। जब उनको आराम आया कि हाँ वाकई अच्छी चीज़ है, तो मैं कहती हूँ कि फिर उन्होंने मांगना भी शुरू कर दिया मुझसे कि अच्छी चीज़ें हमें दे दें। तो इसी तरह जब आपके अंदर कोई है चीज़ कि आप टैलेंट है आपके अंदर, सिर्फ सोचे नहीं, सोचने से कुछ नहीं होगा जब तक आप प्रैक्टिकल नहीं करके दिखाएंगे। चाहे आपके माँ बाप हैं, चाहे आपके हस्बैंड हैं, चाहे आपके कोई बहन भाई हैं, चाहे आप वो ट्यूशन पढ़ा रहे हैं, चाहे आप किसी को कोई बिजनेस दे रहे हैं, चाहे आप टीचिंग करें, कुछ भी कर रहे हैं, लेकिन जब तक आप प्रैक्टिकल करके नहीं दिखाएंगे तो सामने वाला कभी भी सेटिस्फाई नहीं होता। बहुत अहम अंदाज है आपका इस हवाले से। नाइमा, मज़ीद ये बताइएगा कि ये जो यूनिवर्सिटीज़ के अंदर जो फीमेल्स पढ़ती हैं, ड्यूरिंग एजुकेशन यकीनन हमारा तलीमी निज़ाम ऐसा है क्योंकि बिज़नेस आइडियाज़ उनके साथ शेयर नहीं किए जाते या इस हवाले से उनको जो है वो मोटिवेट नहीं किया जाता, तो वो स्टार्टअप्स लेने के हवाले से भी थिंक आउट नहीं करती बल्कि जॉब्स की तरफ जाना चाहती हैं। एक तो ये मेंटेलिटी है जो डेवलप हो चुकी होती है। फर्दर ये जानना चाहूँगा कि जिस तरीके से आपने वो इंग्रेडिएंट्स को यूटिलाइज़ किया जो आमतौर पे घरों के अंदर मौजूद होते हैं और आपने बिज़नेस का स्टार्टअप लिया, और हमारी जो फीमेल्स हैं जब इस तरह का थिंक आउट कर रही होती हैं कि ओके ये बिज़नेस मौजूद हैं, ये चीज़ें मौजूद हैं, लेकिन वो थिंक आउट कर रही होती हैं कि लोग क्या कहेंगे, तो ये जो एक अंदाज़ है ये उनको डीमोटिवेट कर देता है और वो बिल्कुल जो है वो कट ऑफ कर देती हैं चीज़ों से। तो लोग क्या कहेंगे, इसका क्या आंसर है? मैं कहती हूँ लोग देने के लिए नहीं आते, जब आपको ज़रूरत पड़ती है ना तो करना आपको ही पड़ता है। लोग सिर्फ कहने के लिए हैं। जब तक आप ये सोचेंगे ना लोग क्या कहेंगे तो आप कुछ भी नहीं कर सकते। बहुत अहम और बहुत अमेजिंग जो है वो आपका ये जुमला है कि लोग क्या कहेंगे। यकीनी सी बात है, लोग कहने के लिए आते हैं और लोग वही कहेंगे जो आप परफॉर्म कर रहे हैं, तो अगर अच्छा परफॉर्म करेंगे तो अच्छा कहेंगे, नहीं कर रहे तो यकीनी सी बात है आपको कहेंगे कुछ परफॉर्म कीजिए। गुफ्तगू का सिलसिला इसी अंदाज के अंदर जारी रहेगा और बढ़ते हैं एक ब्रेक की जानिब और मिलते हैं एक छोटे से ब्रेक के बाद।
जी नाज़रीन, एक बार फिर से आपको खुशामदीद कहेंगे। प्रोग्राम का सिलसिला इसी अंदाज में जारी है, लोग क्या कहेंगे इस हवाले से हम बात कर रहे थे। और यकीनन ये जो एक जुमला है इसने बहुत से जहनों को काम करने से रोका है और बहुत से जहनों ने इसको इतना अपने ऊपर हावी कर लिया कि मुआशरे के अंदर वो किसी तरह की परफॉर्मेंस देने के हवाले से भी कासिर नज़र आए। तो नाइमा ने बहुत खूबसूरत बात की कि जब आप अच्छे अंदाज में परफॉर्म करते हैं तो यकीनन लोग वही कहते हैं जो लोग देखते हैं। जब अच्छा परफॉर्म करेंगे तो लोग यकीनन आपको अच्छा कहेंगे, और जब आपका अंदाज अच्छा नहीं रहेगा तो लोग आपको मोटिवेट करेंगे कि आप इस अंदाज में परफॉर्म ना करें, वो परफॉर्म करें जिससे आपको अच्छे नताइज मिल सकते हैं। इसका मतलब ये निकलता है कि लोग यकीनन कभी भी आपकी तरक्की के अंदर रुकावट नहीं हुआ करते। अगर आपके अंदर पैशन है और आप अपने इस पैशन को बेहतरीन अंदाज के अंदर प्रोफेशन में कन्वर्ट करना चाहते हैं तो यकीनन हालात ऐसे मौजूद हैं और बड़ा ज़बरदस्त अंदाज है सोसाइटी के अंदर, आप तमाम तर चीज़ों को हवाले से ग्रो कर सकते हैं। नाइमा, आपकी तरफ आऊँगा और आपसे ये जानना चाहूँगा कि आमतौर पर जो फीमेल्स हैं सोसाइटी की अगर हम बात करें तो ह्यूमन हैरेसमेंट के हवाले से प्रॉब्लम्स का शिकार नज़र आती हैं। यूनिवर्सिटीज़ के अंदर हमने ऐसे बहुत से केसेस देखे, आम सोसाइटी के अंदर भी बहुत सी ऐसी चीज़ें हमें डेली बेसिस के ऊपर सुनने को मिल रही होती हैं। तो आप क्या समझती हैं कि मुआशरा इस हवाले से सेफ़ है कि फ़ीमेल्स जो हैं वो बिज़नेस का आगाज़ कर सकें? जी अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल सेफ़ है। मैंने तो अपना बिज़नेस का आगाज़ किया है और इस उम्र में किया है। तो अब जो मेरे बच्चे हैं, मेरी बेटी अभी यूनिवर्सिटी गोइंग है, अभी यूनिवर्सिटी में गई है, बेटा मेरा यूनिवर्सिटी से अभी फ्री होने वाला। तो हम ये जो एक है ना जुमला कि जो नौकरी है वो एक ख़ानदान पालती है, जो बिज़नेस है वो एक नस्लों को पालता है। तो हम तो अपने बच्चों को बिज़नेस की तरफ ही लेके आएंगे, चाहे इसमें बेटी है चाहे बेटा है। हमारी जो मेंटालिटी है कि अभी जो देखा बिज़नेस है, बिज़नेस में बहुत कुछ है। तो लड़कियां जिस तरह बिज़नेस कर सकती हैं। आपने बात की हरासमेंट की, तो देखें बच्चियां हैं चाहे बच्चे हैं, कोई भी हैं, आप हैं मैं हूँ हम, तो कॉन्फिडेंट रहें, ओवर कॉन्फिडेंट मत हो। राइट। जिस तरह मेरी बेटी अब कॉलेज यूनिवर्सिटी में गई है, बेटा पहले से यूनिवर्सिटी में था, हमने बेटे को भी यही कहा था कि बेटा ये कि रिस्पेक्ट देनी है ताकि आपको भी रिस्पेक्ट मिले। अच्छी नज़र रखोगे तो इंशाल्लाह अच्छी नज़र, आपने कहा कि आप अच्छा परफॉर्म करेंगे तो सामने वाला देखने वाला आपको अच्छा ही कहेगा। तो हाँ जी, बाय चांस खुदा ना खास्ता कहीं मिस हैप तो कहीं भी हो सकता है। इसके लिए इंसान को ये कि थोड़ा सा अपने आप को सेफ रखना चाहिए। अलबत्ता मेरी बेटी गई, हमने बेटी को भी यही कहा बेटा कॉन्फिडेंट रहना, लेकिन ओवर कॉन्फिडेंट कहीं नहीं होना। ओवर जो कॉन्फिडेंट होते हैं वो अक्सर लोग मार खा जाते हैं। तो सामने वाले को रिस्पेक्ट देनी, चाहे आपका वो मेल टीचर है, मेल क्लास फेलो है, चाहे आपकी वो फीमेल है, कोई भी रिस्पेक्ट दोगे तो इंशाल्लाह रिस्पेक्ट ही मिलेगी। अल्हम्दुलिल्लाह माशरे में मैं तो निकली हूँ, लोगों से जितने लोगों से भी मिली हूँ तो अच्छे तरीके से मिलते हैं लोग, आगे से रिस्पेक्ट ही देते हैं। आपका अपना ये होता है कि जब आप जैसे होंगे, जो गिलास के अंदर पानी होता है तो पानी बाहर आता है, दूध होता है तो दूध ही बाहर आता है। बस हम तो इसी उससे चल रहे हैं कि अपने बच्चों को भी यही सिखा रहे हैं, खुद भी यही सिखा रहे हैं। मुश्किल कुछ भी नहीं है जब आप करने पे आए। क्या कहते हैं कि जब आप करने की ठान लेते हैं तो यकीनन हालात कर गुजरते हैं, चले जाते हैं और आप बेहतरीन अंदाज से परफॉर्म करते हैं। नाइमा, हमारा मुआशरा पस्ती का शिकार है इखलाकी लिहाज से। इखलाकियात जो है वो हमारी गिरती चली जा रही हैं और जिसकी वजह से बहुत से मसाइल में जन्म लिया। तो आप क्या समझती हैं बच्चों की तरबियत के अंदर वालिदैन किस अंदाज के अंदर बेहतरी लेके आएँ ताकि जो इखलाकी तौर पर हमारा मुआशरा है दोबारा से जो वो बेहतरी की तरफ आ सके? देखिए, जिस चीज़ में आपको तरक्की मिल रही है वही हमें बैक पे भी कर रही है। हाँ जी, एक ये स्मार्टफोन जो आ गया है, नो डाउट मैंने तो बहुत कुछ जो मेरे अंदर टैलेंट था वो आगे आके मैंने सोशल मीडिया से ही सीखा है। उसको जो यूटिलाइज़ किया है मैंने, अपनी चीज़ों को मॉडिफाई किया है। जो इधर तक मैं पहुंची हूँ वो मैं सोशल मीडिया के ज़रिए पहुंची। लेकिन इससे ये हो गया कि अब बच्चे भी अलग रूम में बैठे हैं, दुनिया की खबर ले रहे हैं, साथ वाले की, माँ की, बाप की, बहन की, भाई की कोई खबर नहीं है। दूसरे रूम में बैठे, अपने रूम में बैठे, अपनी अपनी दुनिया लगाई हुई है। तो मैं कहती माँ बाप को ये चाहिए कि एक टाइम लिमिट रखें। जिस तरह अब हमारे घर में ये है कि मैंने लगवाई हुई है नेट, तो ज़ाहिर सी बात आजकल सबकी ज़रूरत है, लेकिन एक टाइम पे आके हम बंद कर देते हैं कि बस अब ये सोने का टाइम है, अब सोना है। नमाज के लिए बच्चों को उठाना है, चाहे वो बच्चे ना उठे, पता चल जाता है बच्चे देर से सो रहे हैं या कुछ भी, क्योंकि बच्चे तो बच्चे हैं ना, वो कुछ किसी ना किसी तरीके से अपना वे निकाल लेते हैं कि हम देख रहे हैं मोबाइल। और ये सब बच्चों का है, ये एक मेरे बच्चों का नहीं, सारे बच्चे। लेकिन माँ बाप का ये है कि माँ बाप उनको इखलाकी इक़दार में ये सिखाएं, अपने पास बिठाएं सबसे पहले,
اپنے پاس بٹھا کے بچوں کو جب تک آپ خود ٹائم نہیں دیں گے تو پھر بچہ بھی آپ کو ٹائم نہیں دے گا. اور جہاں ماں باپ کے ساتھ بچہ بیٹھتا ہے, جہاں ماں باپ کے ساتھ اچھی باتیں کرتا ہے, تو وہیں سے اخلاقیات جنم لیتی ہیں. اور رسپیکٹ کرنے کا بچوں کو آپ درس دیں کہ بیٹا جب آپ رسپیکٹ دو گے معاشرے میں تو آپ کے پیرنٹس کو بھی لوگ اچھا ہی کہیں گے. ہمارے گھر میں تو میڈ آتی ہے تو بچے اس سے بھی رسپیکٹ سے ہی بات کرتے ہیں. نماز قرآن سے لگاؤ رکھیں, بچوں کو تنبیہ کرتے رہیں کہ ہم جس طرح ٹائم پہ شور ضرور ڈالتے ہیں, بچے آؤ نماز پڑھو, نماز پڑھتے ہیں بھی بچے, اللہ کا شکر قرآن پاک بھی پڑھتے ہیں. تو یہی ہمارے اقدار ہیں, اگر ہم ان کو نہیں چھوڑیں گے تو انشاءاللہ بہتری رہے گی. آپ بچوں کی تربیت اس طریقے سے کریں. دیکھیے اب یہ ضرورت بن گئی ہے اسمارٹ فون. آپ نے یہاں بڑی اہم بات کی قرآن کے حوالے سے, تو ایک سوال ہے جو میرے ذہن میں آتا ہے. یقیناً آپ ایک ورکنگ لیڈی بھی ہیں اور ایک ہاؤس وائف بھی ہیں. اب میں یہ جاننا چاہوں گا, آپ نے ڈیورنگ پروگرام اپنے بچوں کا تذکرہ کیا اور آپ نے یہ بتایا کہ فلاں بچہ آپ کا یونیورسٹی کے اندر ہے, جی جو بیٹی ہے وہ بھی یونیورسٹی کے اندر ہے, اور یہ جس انداز کے اندر آپ گفتگو کر رہی ہیں, اس طرح کی گفتگو یقیناً ہر پروگرام کے اندر مجھے سننے کو ملتی ہے فیمیلز کی جانب سے کہ بچے جو ہے وہ اس انداز کے اندر گرو کر رہے ہیں. اٹس اوکے, اگر وہ گرو کر رہے ہیں بہت اچھی بات ہے, یقینی سی بات ہے, اور سوسائٹی کے اندر اس انداز کے اندر گرو کرنا بہت لازم بھی ہے. لیکن دینی تعلیم کے حوالے سے ہم بہت کم یہ سنتے ہیں کہ میرا جو بیٹا ہے اس نے دین کے حوالے سے یہ سیکھا, یا بیٹی نے دین کے حوالے سے یہ سیکھا. اور دین ہم جو ہے وہ سیکھتے نہیں ہیں بلکہ ہم پرفارم کرتے ہیں لوگوں کو دیکھنے کے بعد. تو کیا یہ چیز اب دیکھتی نہیں ہے کہ جو بچوں کی تربیت کے اندر ہم بات کرتے ہیں اخلاقیات کی پستی کے حوالے سے, ہم بات کرتے ہیں کہ بچے جھوٹ بولتے ہیں, ہم بات کرتے ہیں ان کی تربیت کے حوالے سے, ہم ان کو وہ انداز سکھاتے ہی نہیں, دین کی وہ چیزیں سکھاتے ہی نہیں ہیں جس کے اندر انہوں نے امپلیمنٹیشنز کی طرف جانا ہے. تو ہم سکھاتے ہیں ان کو دنیا کی زندگی گزارنا ہے, لیکن جب وہ نہیں کرتے وہ پرفارم, تو ہم کہتے ہیں کہ شاید کہیں نہ کہیں پہ کوئی مسٹیک ہے. تو آپ کیا سمجھتی ہیں یہ جو ایک فقدان ہے, جو عام طور پہ, جو میں خود بھی ایک سوسائٹی ممبر ہوں, میں نے تو یہ بہت کامن دیکھا, تو یہ جو ایک چیز ہے اس چیز کو کیسے دیکھتی ہیں آپ؟ میں کہتی ہوں میرا ایک چیز پہ بلیو ہے کہ جو کہانی ماں باپ لکھتے ہیں وہ اولاد پڑھتی ہے. ایسا ہی ہے کہ میرے ریسنٹلی ابھی 3 سال کے اندر میرے اپنے پیرنٹس چلے گئے ہیں دنیا سے. تو میرا یہ ہے کہ میں ان کے لیے خود, ہم قرآن خوانی کرواتے ہیں وہ ایک الگ ہے, کیونکہ کوئی اور آ کے قرآن پڑھتا ہے جب قرآن خوانی اپنے پیرنٹ کے لیے, لیکن ہم تمام بہن بھائی اپنے ماں باپ کے لیے خود کرتے ہیں. آج ہم کریں گے تو کل کو ہماری اولاد بھی کرے گی. ہم اپنا قرآن اپنے ماں باپ کے لیے خود ختم ماشاءاللہ, یہ بڑا ہی زبردست انداز ہے. میں پوچھنا مزید پھر یہی چاہ رہا ہوں کہ قرآن یقینی سی بات ہے پڑھنے سے پہلے ہم سیکھیں گے, ہم سیکھتے نہیں ہیں. مطلب کوئی ایسی فارمل ایجوکیشن بچے عام طور پہ نہیں لیتے ہیں جو یونیورسٹیز کے اندر جاتے ہیں, اور وہ یقینی سی بات ہے دین سے دوری تو یقینی سی بات ہوگی جب آپ نے وہ سیکھا ہی نہیں, آپ نے کوئی فارملی جو ہے کوئی ایسا کورس نہیں کیا, کوئی چیزوں کو لرن آؤٹ نہیں کیا, تو نہ تو آپ قرآن کو بہتر انداز میں پڑھ سکیں گے, نہ قرآن کے فہم کو سمجھ پائیں گے, نہ ایسے معاملات ہو سکیں گے. تو یہ جو فقدان ہے جو یقیناً پیرنٹس کی وجہ سے ہیں کہ پیرنٹس کا اس حوالے سے بہت زیادہ ہمیں رجحان نظر نہیں آتا, بلکہ میں اگر بات کروں مدارس کے اندر زیادہ وہ بچے پڑھتے ہیں جو سکولز اور کالجز کے اندر فیل ہو جاتے ہیں, تو بچوں کو انگیج کرنے کے لیے پیرنٹس ان کو جو ہے وہ مدرسوں کے اندر داخل کروا دیتے ہیں تاکہ وہاں سے وہ ایجوکیشن لے, اور الحمدللہ بڑے زبردست انداز کے اندر آفٹر ڈیٹ جو ہے وہ علماء کرام کی صورت کے اندر ہمارے سامنے یہاں ہوتے ہیں, تو بڑا اچھا لگتا ہے. لیکن یہ انداز بہت کم ہے کہ ہمارا دین کی طرف رجحان نہیں ہے پیرنٹس کا. میں یہ پوچھنا چاہ رہا ہوں یہ جو چیز ہے یہ کس انداز کے اندر ہمارے معاشرے کو جو ہے وہ بہت زیادہ خرابی کی طرف لے کے جا رہی ہے؟ دیکھیے سب سے پہلے تو بچوں کی تربیت ہے. ہمیں بچوں کی تربیت اس انداز سے کرنی چاہیے کہ بچے دین سے دور نہ ہو. یہ اسمارٹ فون تو آج کل سب کے ہاتھ میں, جو تربیت ہے وہ بچوں کو اس طرف لے کے آ سکتی. میرا جو بیٹا ہے اور جو میری بیٹی, جو ہم نے گھر میں قاری صاحب آتے تھے ہمارے بچوں کو پڑھانے کے لیے, وہ قرآن پاک ختم ہو گیا. موسٹلی مجھے نہیں پتا ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا ہے کہیں, لیکن عموماً لوگوں میں نے یہ دیکھا ہے قرآن پاک پڑھ لیا, بچے فری ہیں. لیکن ہم نے قاری صاحب کو کنٹینیو رکھا کہ بچے کو حفظ کروائیے صورتیں اور ان کو قرات سکھائی ہے. اب چھوٹی بچی ہے جو اس نے ماشاءاللہ 9 سال کی عمر میں قرآن پاک ختم کر لی, لیکن اس کے قاری صاحب پھر آ رہے ہیں, اب اس کو حفظ کروا رہے ہیں اور اس کو بتا رہے ہیں کہ بیٹا سورہ یاسین جو ہے وہ قرآن پاک کا دل ہے, سورہ رحمان جو ہے وہ قرآن پاک کی دلہن صورت ہے. یعنی جتنا ہمارے اندر ہم کہتے ہیں کہ بچوں میں منتقل ہو, اور بچوں کو پرفارم کر کے دکھاتے ہیں کہ دیکھیں نماز پڑھنی ہے بیٹا, قرآن پڑھنا ہے, یہ دین ہے. جو ہم کر سکتے ہیں بینگ اے پیرنٹ وہ ہم کرتے ہیں. لیکن یہ کہ معاشرتی طور پہ جس طرح اب ویسے تو ہے, یہ تو صرف ایک تربیت کا حصہ ہے کہ جب ہم کھولتے ہیں تو ایک آپ کے پاس جو ہاتھ میں پوری دنیا ہے اس کے اندر تمام چیزیں موجود ہیں. جب آپ کا بچہ اچھی اس پہ اگر آپ بچے کی اچھی تربیت کریں گے تو یقیناً وہ اچھی چیزیں ہی کھولے گا. ایسا ہی ہے, بڑا اہم آپ نے بات کی, اور ہمارا جو پروگرام ہے وہ اپنے اختتام کو پہنچنے کو ہے. میں جاننا چاہوں گا کوئی ایسا پیغام جو آڈینس کے لیے دینا چاہیں آپ.
جی میں آڈینس کے لیے بالکل پیغام دینا چاہوں گی کہ میں یہ کہنا چاہتی ہوں کہ جب آپ کچھ کرنے کی ٹھان لیتے ہیں تو پھر وہ ایک جملہ جو مشہور ہے کہ آپ باندھ کمر کیا ڈرتا ہے پھر دیکھ خدا کیا کرتا ہے، کہ آپ صرف یہ سوچیں کہ میں نے کرنا ہے، اور اپنے بچوں کی تربیت سب سے پہلے جو چیز ہے کہ وہ اپنے بچوں کی تربیت اچھی کریں، کہ اگر آپ بچوں کے سامنے پرفارم اچھا کریں گے تو یقیناً آپ کے بچے بھی اچھے ہوں گے۔ اور دوسرا میں انٹرپرینور کے بارے میں بات کرنا چاہوں گی، جو خواتین چاہے مرد چاہے جو بھی، ہمارے معاشرے میں بڑھتا ہوا رجحان یہ بن گیا کہ ہم نے کام نہیں کرنا ہے، ہم نے مانگ کے گزارا کر لینا۔ آج کل ہر سگنل پہ آپ دیکھیں گے کہ لیڈیز، بچے، ینگسٹر، یہ سب مانگنے پہ انہوں نے اپنا آپ یہ کہ سرو کر لیا کہ کھڑے ہو گئے ہیں، لیکن یہ کہ محنت کرو گے تو محنت کے اندر عظمت ہے۔ اور آپ کی گفتگو کا جو محو تھا، جو آپ کی گفتگو کا یقینی کی بات ہے پیغام تھا، وہ یہی تھا۔ اور اقبال کا شعر میرے ذہن میں آتا ہے جو اس بات کی گمازی کرتا ہے کہ تو راز کن فقا ہے، اپنی آنکھوں پر عیاں ہو جا، خودی کا رازداں ہو جا، خدا کا ترجمہ ہو جا، خودی کا رازداں ہو جا، خدا کا ترجمہ ہو جا۔ یقیناً جب انسان خودی کا رازداں ہو جاتا ہے تو پھر انسان خدا کا ترجمہ بنتا ہے، اور ایک بہترین انداز کے اندر بینگ اے ہیومن وہ سوسائٹی کے اندر پرفارم کرتا ہے۔ آج کا جو پروگرام ہے اس کے اوپر ہم نے بات کی کس انداز کے اندر سٹارٹ اپس لیے جا سکتے ہیں، سٹارٹ اپس کے اندر جو مسائل آتے ہیں ان کو کیسے ریزولو کیا جا سکتا ہے، اور بینگ اے پیرنٹس بچوں کی تربیت کیسے کی جا سکتی ہے، بچوں کی تربیت کے اندر دین ان کو کیسے سکھایا جائے، اس حوالے سے بھی ہم نے بات کی۔ یقیناً آج کے پروگرام کے اندر آپ نے بہت کچھ سیکھا ہوگا۔ اسی انداز کے پروگرامز لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوتے رہیں گے۔ اپنے میزبان کبیر حیات کو اجازت دیجیے، اس امید کے ساتھ کہ اگلے پروگرام میں ایک نئے مہمان کے ساتھ ایک منفرد ٹاپک لیے آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ جب تک کے لیے خدا حافظ۔